میرا بھائی سورت فاتحہ جو ہے نماز میں اگر آدمی اکیلا ہے تو فرض ہے نہ پڑھے تو نماز ہی نہیں ہوگی چونکہ لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب یہ حکم ہے ہی اسی کے لیے جو اکیلا ہے یا امام ہے وہ لازمن فاتحہ پڑھے گا اگر مقتدی ہے تو اس کے لیے الگ حکم دیا ہے حضور پاک نے کہ اذا قرأ فان سے تو جب امام پڑھے تو تم چپ رہو اور یہ بھی حضور نے فرمایا ہے کہ جب امام پڑھ رہا ہے تو اس کا پڑھنا تمہارا پڑھنا ہے یہ بھی فرمایا ہے کہ جو آدمی رکوع میں آ کے مل جائے اس کی رکعت ہو جاتی ہے حالانکہ اس نے تو کچھ بھی نہیں پڑھا تو اس لیے مقتدی کے لیے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک فاتحہ نہیں ہے امام شافعی فرماتے ہیں مقتدی ہے امام ہے سری ہے جہری ہے سب میں فاتحہ پڑھے لیکن پہلے ادب تھا دعا کرو اللہ ہمیں بھی ادب نصیب کرے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ ایک دفعہ تشریف لے گئے بغداد میں تو وہاں مسجد بہت بڑی جامعہ ہے نا ابھی حنیفہ کے نام سے مدرسہ بھی ہے مسجد بھی ہے ان کی قبر بھی وہی ہے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی عادت مبارک تھی کہ وہ کبھی امام نہیں بنتے تھے کسی کو کہہ دے بھی تم پڑھا دو نماز شاگرد کہ وہ کہتے بھائی میں سب کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا اپنا تو اٹھاؤں آج کل تو شوق ہوتا ہے لوگوں کو امام پڑھنے کا اللہ والے تو ڈرتے تھے جب وہاں آئے خدا کی شان یہ ہے کہ جب نماز کا وقت آیا مؤذن نے اذان کہی تو امام صاحب فوراً مصلی پہ کھڑے ہو گئے لوگ بھی خوش ہو گئے شکر ہے اللہ کا کہ آج امام شافعی کے پیچھے نماز پڑھنے کا موقع بھی دے گا جب نماز ہو گئی تو شاگردوں نے پوچھا کہ حضور آپ تو نماز پڑھاتے نہیں تھے آج کیوں کھڑے ہو گئے فرمان لگے مجھے ابو حنیفہ کی قبر سے حیا آئی کہ ان کے نزدیک مقتدی کو فاتحہ نہیں پڑھنی اگر میں مقتدی بنتا تو میں فاتحہ پڑھتا فاتحہ پڑھتا تو امام ابو حنیفہ کی مخالفت ہوتی میں امام بن گیا کہ امام نے تو فاتحہ پڑھنی پڑھنی ہے نا اس میں تو کسی کی مخالفت نہیں ہے یہ ادب تھا آج ہم تو ایک دوسرے کو کافر بنا دیتے ہیں جب فاتحہ نہ پڑھے اس کی نماز نہیں ہوئی سیدھی کہو کافر ہو گیا جب نماز نہیں ہوئی تو مسلمان کہاں رہا حیض مدینے میں آیا دو یا تین دن بعد مکہ آئے مکہ سے نیت کی عمرہ کیا نیت نہیں کیا احرام نہیں پہنا اچھا وہ حیض کی وجہ سے اس نے مدینے سے نیت نہیں کیا تو اب عمرہ بھی کرے اور دم بھی بھرے اگر وہ نیت کر رہی تھی کیا تکلیف تھی حیض میں نیت تو جائز ہے نا لبیک پڑھنا تو جائز ہے نا نفل نہ پڑھے نماز نہ پڑھے ہوٹل میں آ کے بیٹھی رہے جب پاک ہو جائے تو عمرہ کر لے یہ مسئلہ آپ مدینے میں پوچھتے تو دم نہ دینی پڑتی حالت احرام میں نسوار ڈبل حرام ہے میقات پانچ ہیں وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مواقع آپ نے پانچ میقات مقرر فرمائے ہیں ذل حلیفہ ہے ذات عرق ہے قرن المنازل ہے یلملم ہے جحفہ ہے دوران طواف دین کی کوئی بات ہو تو کریں بغیر ضرورت کے باتیں نہ کریں طواف آرام آرام سے کریں تیز تیز نہ چلیں چونکہ حکم یہی ہے بالسکینت والوقار سارے اکٹھے کر کے دے دیتے ہیں جان چھڑانے کے لیے اگر محرم کے ساتھ عورت آئی ہے عمرے پہ اب باقی عورتوں سے مل کے مسجد عائشہ عمرے کے جو جا سکتی ہے عورت کے لیے چہرے کا پردہ بھی فرض ہے چونکہ حکم یہی ہے کہ فاسألوہن من وراء حجاب اللہ نے حکم دیا کہ پردے کے پیچھے کھڑے ہو کے سوال کرو اور قرآن نے فرمایا یدنین علیہن من جلابیبہن عورتوں سے کہو کہ سر کے اوپر سے کپڑا کھینچ لیں تاکہ چہرے پہ پردہ رہے پاکستان والی قربانی بھی اگر ہم مکے میں کریں یہاں لاکھ کا ثواب ملے گا حج کے رضاکار جو ہیں اگر ان کی ڈیوٹی ہے
سات دن حج کو وہ مینا چلے جائیں کوئی بات نہیں ڈیوٹی کریں وہیں سے آٹھ کو احرام باندھ کے عرفات چلے جائیں شوال میں اگر آپ نے عمرہ کیا ہے کیا اپنے لیے یا کسی اور کے لیے اپنے لیے کیا ہے اب حج کرو گے تو پھر آپ کو دم دینی پڑے گی موت کے بعد جنت جہنم کا فیصلہ اسی وقت ہو جائے گا حضور نے فرمایا قبر جو ہے روضۃ من ریاض الجنہ او حفرۃ من حفر النیران یا وہ جنت کا باغ بن جاتی ہے یا جہنم کا گڑا بن جاتا ہے عذاب قبر وہیں سے شروع ہو جاتا ہے پلید کپڑوں کو اگر پہن لیں جسم تو ناپاک نہیں ہوگا لیکن دھوئے بغیر نہیں پہننا چاہیے بہرحال دھوبی جو کپڑے دھوتے ہیں اگر غیر مسلم کے بھی دھوئے وہ کوئی حرج نہیں لیکن لازمی بات ہے کہ ایک دفعہ پاک پانی میں ان کو دھوئیں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہ فیصلہ پورا متواتر ہے کہ بھی دو اذانیں پہلے ایک اذان تھی حضرت عثمان نے جب دیکھا کہ لوگ زیادہ ہو گئے ہیں اور نہیں پہنچ سکتے تو دوسری یہ اذان کا حکم دیا جو آپ کے زمانے سے شروع ہوئی اور کسی صحابی نے اعتراض نہیں کیا آج ہم 1400 سال کے بعد اعتراض کرتے ہیں استخارے کے بعد اگر نقصان ہو جائے یہ ہو ہی نہیں سکتا معنی یہ ہے کہ آپ نے صحیح استخارہ کیا ہی نہیں ہوگا میرے حالات خراب رہتے ہیں استغفار کریں اور درود شریف زیادہ پڑھا کرو خواب کا مجھے پتہ نہیں لگتا کسی اور سے پوچھ لیں ذی الحجہ کے 10 روزے بھی رکھنا چاہے رکھ سکتے ہیں لیکن سب سے افضل روزہ جو ہے 9 کا ہے لیکن وہ حاجیوں کو رکھنا منع ہے کہ حضور نے حج کے دوران روزہ نہیں رکھا یہ 100 دفعہ تو آگے وہی دے دیتے نسوار والا اٹھا کے آپ کو اللہ نے یہاں بلایا ہے تو یقین رکھیں کہ انشاءاللہ اللہ حرم کی برکات و ثمرات سے آپ کو صالح بھی بنا دیں گے متقی بھی بنا دیں گے اگر آپ نے جوتے صاف ہیں تو ان میں پہن کے طواف بھی کر سکتے ہیں اصل بات یہ ہے کہ وہ پاک ہوں ایک آدمی نے کہا کہ میری بیوی کے لیے حج تو حج بدل آپ کر سکتے ہیں حضرت طیب صاحب کی درس دورے تفسیر میں تقریباً 45,000 کی تعداد ہو گئی ماشاءاللہ اللہ قبول فرمائے پاکستان میں ہمارا پاور پلانٹ جو ہے وہ 2 سال سے بند ہے اللہ سے دعا مانگیں اب تو سب کچھ بند ہے آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا یہ تو ابھی ابتدائی عشق ہے صرف آپ کا پاور پلانٹ بند نہیں سب کچھ بند ہے بہرحال مدرسے سے امام کو تنخواہ دے رہے ہیں تو امام کی نماز ہوتی ہے تنخواہ نہیں دو گے تو کیوں مفت نماز پڑھائے ہیں یہ اچھی بات ہے جب تم تنخواہ نہیں دیتے ہو نا وہ بھی تمہیں پھر 11ویں اور 12ویں کی مار دیتا ہے عرس شریف 11ویں شریف 40ویں شریف 7 جمعراتیں شریف اور کھانا تو کھانا ہے نا اسے بھی بیوی خاون سے خلع مانگ رہی ہے تو قاضی اس کو مجبور کر کے طلاق لے گا اذان کے وقت بھی کاروبار کر سکتے ہیں لیکن جمعہ کی اذان کا حکم ہے کہ جب اذان سنو تو کاروبار بند کر دو اذان کے وقت عورتیں کام کاج کر سکتی ہیں کیوں نہیں کر سکتی ہیں یہ ہمارا رواج ہے کہ اذان ہو رہی ہے کھڑے ہو جاؤ نماز جاؤ اذان ختم ہو گھر چلے جاؤ نماز نہیں پڑھنی اذان کے وقت اگر بیت الخلاء جانا پڑے تو کیا پیشاب باہر کھڑے کھڑے کر دے یہ عجیب مسئلے ہیں دماغ خراب ہو گیا اذان کے وقت قرآن پڑھ سکتے ہیں
اذان کے وقت سلام کلام نہ کریں، کوئی مجبوراً کرے جواب دے کے پھر منظر پڑھنی شروع کر دیں. جمعہ کے دن لڑکی پیدا ہوئی ہے، حضور کی بیٹیوں کا نام ہے رقیہ ہے، ام کلثوم ہے، زینب ہے، فاطمہ ہے، کوئی رکھ لیں. بغیر داڑھی والا اذان نہ دے زیادہ بہتر ہے. فقہا کہتے ہیں کہ داڑھی بار بار منڈانے سے آدمی فاسق ہو جاتا ہے، گناہ کبیرہ کا مرتکب ہے. میں نے عمرے کے پہلے دو چکروں میں رمل نہیں کیا، کوئی بات نہیں، سنت کے ثواب سے معلوم ہوئے، جرمانہ کوئی نہیں ہے. بھائی یا والدین کی طرف سے جو فوت طواف، بالکل عمرہ کریں، طواف کریں، حج کریں. جو حاجی قربانی کرتا ہے وہ سنت ابراہیم ہے اور سنت محمد مصطفیٰ ہے. باقی جو حج کی بکری ہے وہ اللہ کا حکم ہے کہ فَلْيَبْلُغَ الْهَدْيُ مَحِلَّهُ. طواف زیارت کے بعد جو صفا دوڑنی ہے وہ پہلے بھی کر سکتے ہیں، لیکن اگر آج کرنا چاہتے ہیں آج سے احرام باندھ کے نیت کرنی ہوگی، پھر احرام میں رہنا پڑے گا آخر وقت تک. یہ تھوڑا ایک مذاق ہے، جب حج کی نیت ہی نہیں تو صفا کا کیا مانا؟ طواف میں جو دعا تمہیں آتی ہے پڑھتے رہو. روزگار جو ہے آپ اس کے لیے زیادہ سے زیادہ استغفار پڑھا کرو. دشمنوں کے شر سے بچنے کے لیے حضور نے خود بتلا ہے، اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم، یہ پڑھا کریں. میری بیوی نافرمانی کرتی ہے، اللہ ہدایت دے، تم جو اس کو پیسے نہ دو تو نافرمانی تو کرے گی نا. آج تم جا کے اس کو جناب 1000 ریال کا سونے کا سیٹ خرید کر کے دو، دیکھو فرما برداری کرتی ہے نہیں کرتی. مفت کی گاڑی تو نہیں چلتی نا میرے بھائی. احرام کی حالت میں اپنی پشت پہ بیگ لٹکا سکتی ہیں، لٹکا سکتے ہیں. اگر عورتوں کی ٹکر سے بچنے کے لیے اوپر کی منزل میں طواف کریں انشاءاللہ ثواب ہوگا. بہرحال جوتا پاک ہو تو نماز جائز ہے، ورنہ ہر جوتا نہ پہنیں. اگر ہوٹل میں جماعت کی آواز آتی ہے وہ ہوٹل میں اس آواز کی اقتدا نہیں کر سکتی جب تک صفے نظر نہ آئیں، ورنہ یہ آواز تو اگر آپ ٹیلی ویژن کھول لیں تو آپ کے ملک میں بھی آ جاتی ہے. تین بہنوں کی اولاد ہی، اللہ سب کو صاحب اولاد بنائے اور اولاد صالح عطا فرمائے. چیک اپ بھی کرائیں کہ اولاد کیوں نہیں، کوئی وجہ تو ہوگی نا آخر. مٹا سٹا نہ کریں تو اچھی بات ہے. اگر ہم سفر میں ہیں، کوئی بھی نہیں ہے، نماز پڑھیں، اذان دیں، دے دیں بالکل، فرشتے تو ہیں نا. ٹوپی کے بغیر بھی نماز ہو جاتی ہے، لیکن اللہ نے دی ہو تو اتار کے نہ پھینک دو. استنجے کے لیے بھی افضل اچھا ہوتا ہے کہ سر پہ کپڑا ہو، نہ ہو تو کوئی بات نہیں. بہرحال 12 تاریخ کو جن لوگوں کا سفر ہے وہ دیوار سے پہلے کنکریاں مار سکتے ہیں. طواف شروع کرتے ہوئے بالکل رخ حجر اسود کی طرف ہو. اپنے مکان میں جماعتیں نہ کرائیں، یا مسجد میں پڑھیں یا حرم میں پڑھیں. ایک آدمی نے بیوی سے کہا کہ طلاق ہے، پھر کہا حرام ہے، وہ رجوع نہیں کر سکتا. کہتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی
اپنی بیوی کو میک اپ میں دیکھنا ناجائز میک اپ تو حرام ہے, جائز میک اپ میں دیکھے تو اچھی بات ہے. حج کی قربانی بھائی قرآن ہے, حدین بالغ الکعبہ, حد حرم کے بال ہوگی نہیں. اگر حرم میں کوئی جا نماز یا تسبیح ملے کسی غریب کو دے دو, استعمال کرے, ثواب ہو. کہتے تھے کہ آج کل ایک تو رش بڑا ہے اور یہاں جو انتظام کرنے والے ہیں وہ بڑا سخت رویہ اختیار ہے. تم جو بات نہیں مانتے تو سخت رویہ اختیار نہ کریں تو کیا کریں گے؟ تم بھی تو جہاں کھڑے ہوتے ہو مجال ہے, ستون کی طرح ہلیں نہیں, راستے میں کھڑے ہیں بھائی, کھڑے ہیں بھائی, راستہ ہے, طریق طریق راستہ نہیں, کھڑے. بہرحال موبائل میں اگر قرآن فیڈ ہے تو وہ موبائل تو آپ لے جا سکتے ہیں حمام میں, لیکن قرآن نہیں لے جا سکتے. بہرحال ہم احرام میں ہوتے ہیں, طواف میں غیر محرم عورتوں پر نظر پڑتی ہے, بچنے کی کوشش کریں. اللہ کا حکم ہے کہ کل للمومن یغضوا من ابصارہم, اپنی نظروں کو نیچے رکھیں, دبا کے رکھیں. میری بیوی کہتی ہے مسجد عائشہ سے عمرہ کرنا ہے, بالکل جائز ہے, لے جاؤ کریں. یہ جو آپ نے پشتو لکھا مجھ سے نہیں پڑھا جاتا. جو لوگ حج پہ آئے ہیں یا عمرے پہ, اگر احرام کی پابندیاں ختم ہوں تو میاں بیوی مل سکتے؟ کیوں نہیں مل سکتے, کوئی عمرہ کرنے سے بیوی کو طلاق تو نہیں ہو جاتی. آپ کی جو اصل قربانی ہے وہ اپنے ملک میں کر سکتے ہیں. حج کی بکری لازمن حدود حرم میں. ذی الحجہ کے دنوں میں بھی عمرہ کر سکتے ہیں, کر سکتے ہیں. ہماری کمپنی کی طرف سے ان کو چھٹی 10 ذی الحجہ کو ہوگی, مل جائیں. وہ بغیر احرام کے آئیں کہ بس آپ کو ملنے کے لیے آئیں تو ان پہ دم انشاءاللہ نہیں پڑے گی. چند آدمی جیرانہ گئے, احرام باندھا تو ایک ساتھی اپنی شلوار اتارنا بھول گیا, اوپر چادر باندھ, جب چاد آیا حل کرا چکا بالکل, پھر بھی اگر وہ نہیں اتاری تو دم پڑ گئی. یعنی چادر باندھ رہا ہے اس کو نیچے پتہ نہیں کہ شلوار ہے, یاد ہی نہیں آئی اس کو. اب اس کا علاج یہی ہے نا کہ 400 ریال لگیں گے, انشاءاللہ دماغ ٹھیک ہو جائے گا. مجال ہے اندھا غلطی کرے. 400 ریال کو آپ نے ضرب دینی ہے نا 38 روپے سے, 40 ہو گیا, 45 ہے, ماشاءاللہ ترقی کر رہے ہیں. انا للہ و انا, دعا کرو اللہ پاکستان کی حفاظت کرے. یہ معمولی بات نہیں ہے, یہ یہودی سازش ہے جس کو لوگ سمجھ نہیں رہے. ان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ پاکستان کی معاشی حالت کو اتنا برباد کر دو کہ جس طرح رشیا ٹوٹ گیا تھا یہ خود بخود ٹوٹ جائے. ہمیں زور ہی نہ لگانا پڑے, جنگ بھی نہ کرنی پڑے. جب پیسے پلے نہیں ہوں گے تو پھر یہی ہوگا نا. یہ ان کی ایک سازش ہے کہ وہ ڈالر کو چڑھاتے جا رہے ہیں, آپ کے روپے کو گراتے جا رہے ہیں, ان کا قرضہ بڑھتا جا رہا ہے. یعنی یہ ریاض صرف ڈالر میں جو فرق آیا ایسے 780 ارب آپ پر قرضہ پڑ گیا ہے. باقی ہے تقریریں اور باتیں کرنا الگ ہے, پریکٹیکل طور پہ تو نعوذ باللہ تباہ ہو رہا ہے. دعا کریں اللہ پاکستان کی حفاظت کرے, اللہ تعالیٰ اس کو ہر شر سے محفوظ کرے. ہمارے جوان شہید ہو رہے ہیں, ان کا کیا جرم ہے؟ وہ یہی جرم ہے کہ امن چاہتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. کہتے جی کہ میری بیوی ساتھ ہوتی ہے کبھی بھی طواف میں, میرے ذہن میں بھی اس کے ہاتھ خیالات آتے ہیں, ہاتھ نہ لگاؤ نا اس کو, گو تمہارے کپڑے کو پکڑ کے رکھے. جب تم اتنی کمزور ہو تو بیوی کو پکڑ کے طواف کیوں کرتے ہو؟
उसको कहो कि वो खुद अकेला तवाफ कर। पाकिस्तान में जो कुर्बानी है वो आप करेंगे, अगर न कर सकें तो इंशाअल्लाह गुनाह नहीं होगा। मस्जिद ऐशा से उम्र अफजल है, बिल्कुल अफजल है। अहले मोहल्ला को इकट्ठा करके तिलावत कराना, नात खानी कराना, सब बिदात हैं। खुद पढ़ो कुरान घर में, तुम्हें तुम्हारी आंखें नहीं हैं, सारे घर वाले बैठ जाओ पढ़ते रहो। तो आप नाना दादा उनके बिल्कुल कर सकते हो। कुर्बानी के बड़े जानवर में 7 हिस्से होते हैं, बिल्कुल नाम लेना ज़रूरी है कौन किस किस का हिस्सा है। कहते हैं कि जी बाद लोग कहते हैं कि रफ़ा यदैन न करने की हदीसें सही होती तो सियासत्ता में ना होती। सारी सियासत्ता भरी हुई है, कोई हदीस की किताब खोल लें, तिर्मिज़ी शरीफ खोल लें, नसाई खोल लें, कोई खोल। और हम तो इन झगड़े वाले मसलों में नहीं पढ़ते, लेकिन तुम्हें मेरे ख्याल में हदीस का शौक़ तो है लेकिन समझ नहीं है। एक बात याद रखो, हमेशा इमाम तिर्मिज़ी ने दो बाब बांधे हैं, रफ़ा यदैन करने का और न करने का। करने का पहले बांधा है और न करने का बाद में बांधे, माना है कि पहला ख़त्म है। तुम मुझे किसी दुनिया की हदीस की किताब में दिखा दो कि रफ़ा यदैन छोड़ने का बाद में हो और करने का पहले हो। ये तो फिका है इमाम की, इमाम तिर्मिज़ी की, वो मुहद्दिस से अज़ीम है। 1400 साल गुजर गए हैं, इनने अभी तक कौम को बस रफ़ा यदैन में आमीन जोर से कहो, टांगे ज़्यादा फैला के रखो, इसी पर लड़ाया हुआ। लोग क्या कहेंगे कि हम कैसे मुसलमान, 1400 साल में हम एक नमाज पर भी इकट्ठे नहीं हो सकते। हम भी कहते हैं और हदीस हक पे हैं, लेकिन हदीस समझ के अमल करें तो खुद अपने अकल से ना हदीस समझें, किसी आलम से जाके हदीस समझें। आप जाने, आपके वजीर आजम जाने, आपकी हुकूमत जाने, हमें हुकूमत के मामलात में कोई दखल नहीं। बहरहाल जी, अल्लाह पाक आपके सब के तवाफ़ हज इबादात कबूल फरमाएं। मीना की रातें मीना में ही गुजारें, हजूर ने मीना में गुजारी हैं, सुन्नत यही है। एक है नखरा, फिर तुम्हारी मर्जी। अल्लाह पाक जिनकी औलाद नहीं है उनको औलाद नवीन आता फरमाए। बहरहाल आपने तवाफ उमरा कर लिया, बाद में आपको सिर्फ पानी का कुछ असर मालूम हुआ, इंशाअल्लाह उमरा ठीक हो गया, आइंदा एहतियात रखें। एहराम की हालत में बाल टूट जाए या वजू करते हुए दाढ़ी का बाल गिर जाए, कुछ नहीं होता। हर वक्त नहीं, आदमी जब मुल्क से बाहर से आता है और पहली नज़र काबे पे पड़ती है तो दुआ कबूल होती है। बाद बुजुर्ग आते थे ना बाहर से, तो वो जब काबे पर नज़र पड़ती वो कहते कोशिश करो जितनी देर नज़र पलक न झपके उतनी देर तक दुआएं मांगते रहो। कहते ये तबलीगी जमात में दो ग्रुप बन गए, तुम्हारे हर घर में दो ग्रुप है तो उनका क्या कसूर है, तुम्हारे घर में भी बीवी अलग है सास अलग है, तो तुम अपने झगड़े तो ख़त्म करो, उनके रहने दो, दोनों काम तो तबलीग का ही कर रहे हैं ना। अल्लाह हिदायत दे, बस शैतान तो लड़ाता है। 11-12 को जवाब से पहले कंकरियां मारना जायज़ नहीं, दम पड़ जाती है। कोई फतवा नहीं दिया उलमा ने कि जब चाहो मार दो। कहते जी औरत की तजहीक, हम औरत की तजहीक नहीं करते, औरत अपनी तजहीक खुद कराती है, ऐसे सवाल क्यों पूछती है।
کہتے ہیں فرشتے آسمانوں میں عید میلاد النبی مناتے ہیں، کوئی آپ کو ملے ہیں فرشتے یا آپ کو بلایا تھا میلاد پڑھنے کے لیے؟ اب اس جھوٹ کا کیا علاج ہے؟ پھر کہتے ہیں تصدیق کرتے ہیں، حج کے لیے آتے ہیں تو حج تو ان کو سمجھانا ہی پڑے گا، اما اربا حق ہے، ہر مسلک کے مطابق بیان ہوگا، تمہیں تکلیف ہے تو تم نہ کیا کرو. طواف زیارت کے لفظی معنی طواف زیارت ہے، اور لفظی معنی کیا ہوتا ہے؟ جتنی زیارتیں ہیں وہ دیکھ کے کی جاتی ہیں، سن کے بھی کی جاتے ہیں، نابینا بھی کرتے ہیں. دو طواف اکٹھے کریں تو بعد میں دو دو رکعت پڑھیں. طواف وداع کے بعد صفا مروہ نہیں ہوتی، عصر کے واجب طواف نہیں پڑھیں، مغرب کے بعد پڑھیں. پہلے واجب پڑھیں پھر سنت پڑھیں. طواف زیارت کی صفا مروہ پہلے کر سکتے ہیں، لیکن شرط ہے کہ احرام باندھ لیں، نیت کر لیں، پھر احرام میں رہیں گے. نہ رش کے دنوں میں عورت نفلی طواف کرے نہ کرے کوئی بات نہیں، کعبے کو دیکھتی رہے، قرآن پڑھتی رہے، نفل پڑھتی رہے. حج کے دنوں میں فوٹو ویسے بھی نکالنا جائز نہیں ہے. کاروبار کی باتیں مسجد میں کرنی ناجائز ہے، ہر مسجد میں ناجائز. میں مزاروں پہ جاتا ہوں، سجدہ بھی نہیں کرتا، چومتا بھی نہیں ہوں. کیا کرنے جاتے ہو؟ تمہارے اپنے شہر میں قبرستان نہیں ہے، وہاں کیوں نہیں جاتے؟ مزاروں پہ آخر کیوں جاتے؟ کوئی مرض اٹکی ہوئی تو ہے نا بھائی. ہر شہر میں قبرستان ہے، وہ مزارے نہیں ہیں، وہ مسلمانوں کی قبریں نہیں ہیں. وہاں جاؤ، ان کے لیے دعا کرو. حضور نے فرمایا حضور ہو قبروں کی زیارت کرو، تذکرکم الآخرہ، تاکہ تمہیں آخرت کی یاد آئے. صفا مروہ اب آج کل مسجد کے اندر ہے. طواف کے دوران تھک گئے بیٹھ کے آرام کر سکتے ہیں. احرام کی حالت میں احرام کے اوپر کچھ بال گرے ہوئے تھے، کوئی حرج نہیں بھائی، یہ ہم نہ کریں بلا وجہ. میں نے مدینے سے آنے کے بعد عمرہ کیا، دوسرے دن شک ہو گیا کہ طواف میں 6 چکر کیے تھے. بہرحال شک دوسرے دن ہوا ہے، اس کو پہلے دن نہیں ہوا. تو اب ایک چکر کر لو بس، شک مٹ جائے گا. میرے دفتر میں ہندو بھی ہیں، عیسائی بھی ہیں، وہ سلام کرتے ہیں، ان کو سلام تو نہ کہیں، آداب کہہ دیں، آداب عرض ہے. مکے میں اگر 15 دن سے زیادہ قیام ہے تو پھر آپ مقیم ہیں، نماز پوری پڑھیں گے. اولاد کو ہیبہ کریں، کوئی چیز دے دو اس کو، یہی ہیبہ ہے اور کیا ہے. اگر حج بدل کرنا ہے تو نو کو احرام باندھ کے سیدھے عرفات جا سکتے ہیں، ہاں جا سکتے ہیں. 4 بیٹیاں ہیں، بیٹا کوئی نہیں. بہرحال اللہ آپ کو اولاد نرینہ دے اور شوہر کو بھی حیا دے. میرے چھوٹے بھائی کی اولاد نہیں، جن کی بھی اولاد نہیں، اللہ سب کو اولاد صالح عطا فرمائے. 5 نماز منا میں پڑھنا ہے، 9 ذوالحج کی صبح کی نماز بھی منا میں پڑھ کے عرفات جانا ہے. مٹی پتھر یہاں سے نہ لے جائیں، منع ہے. قربانی کے لیے حد حرم ضروری ہے. فلیبلغ الہدی محلہ، باہر کرو گے وہ ہوگی ہی نہیں. آخری تعمیر خانہ کعبہ کی جو ہے عبداللہ ابن زبیر نے کی تھی، اس کے بعد کچھ حجاج کے دور میں پھر وہ شہید ہوا، پھر تعمیر ہوئی. اب جو ہے تقریباً اس کو الحمدللہ حکومت سعودیہ نے کیا ہے. اگر افراد والے ہر 2 دن کے بعد غسل کریں تب احرام بھی بدلتے ہیں، بدل سکتے ہیں، لیکن بلا وجہ نخرے نہ کرو، حج میں کچھ برداشت بھی کرو. ہمارے کچھ ساتھی عزیزیہ کے ہوٹل میں نمازیں پڑھتے ہیں، ہوٹل میں نماز پڑھنا تو گناہ ہے، مسجد میں پڑھیں تو 1 لاکھ ملے گا. لا صلاۃ جار المسجد الا فی المسجد،
مسجد کے ہمسائے کی نماز مسجد کے بغیر نہیں ہوتی. جمل عقبہ کی غمی پہلے دن جو ہے صبح سے کریں گے سارا دن جائز ہے, اور آخری دن جو ہے دیوال کے بعد. پاکستان کی عدالتوں میں وکیل بن کے وکالت کرنا بالکل جائز ہے, لیکن ظالم کا ساتھ نہ دیں, مظلوم کا ساتھ دیں. احرام سے نکلنے کے بعد کپڑے بدلنے یا غسل ضروری ہے؟ کوئی ضروری نہیں. بہرحال اگر آپ کو نماز کے اندر بھی قطرے آتے ہیں تو ہر نماز کے لیے نیا وضو کریں, اور ایسی حالت میں امام نہ بنا کریں. احرام کی حالت میں پسینہ صاف کر سکتے ہیں؟ بالکل کر سکتے ہیں. اگر میں صفا دوڑ رہا تھا, کسی نے ویل چیئر ماری, مجھے زخمی کر دیا, خون نکل آیا, کوئی بات نہیں. ایک آدمی فوت ہو گیا, اس کا پتہ نہیں کیا کہتا ہے, اتقا اکا پتہ نہیں کیا لکھا ہے, سمجھ نہیں آتی. ہاں عقیقہ مرنے کے بعد کر رہے ہو, زندگی میں کیا ہی نہیں. واہ بھائی واہ. جب ہم نماز کی نیت کر رہے ہیں کعبے کو دیکھ سکتے ہیں؟ دیکھ سکتے ہیں. مسجد عائشہ سے عمرہ ہو سکتا ہے. مسجد نمرہ میں عرفات میں جو حصہ عرفات سے خارج ہے اس میں نماز تو پڑھ سکتے ہیں, لیکن بعد میں حد عرفات میں چلے جائیں. جو لوگ عرفات میں اپنے خیموں میں نماز پڑھیں گے, مسافر ہیں تو قصر پڑھیں گے, مقیم ہیں تو پوری پڑھیں گے. بہرحال دیوال کے بعد بھی واجب ہوتا, افضل یہی ہے کہ فجر کے بعد نہ پڑھیں, اشراق کے بعد پڑھیں, اور عصر کے بعد نہ پڑھیں, مغرب کے بعد پڑھیں. نمازی کے آگے گزرنا ہے تو اتنا دور گزریں کہ سجدے کی جگہ سے دور ہوں. اگر ایک چیز ادھار پہ 10 روپے ہے, نقد میں وہ جائز ہے. اگر احرام میں پاؤں میں زخمی ہے, جراب تو نہیں, پٹی باندھ سکتے ہیں. اگر ہم نے قربانی کر لی اور عزیزیہ میں آ کے حل کرا کے احرام کھولا, وہ جائز ہے. ذیل حج میں بھی عمرہ کر سکتے ہیں, بال کاٹ سکتے ہیں. جو اب لوگ آ رہے ہیں حج کرنے کے لیے, عمرہ بال نہیں کٹوائیں گے. وہ تو افضل ہے کہ جس نے قربانی کر لی ہے اندرو میں بال نہ کٹوائیں. پورے حد حرم میں انشاءاللہ 1,00,000 ملے گا. عورتیں اگر ہوٹل میں نماز پڑھیں تو افضل ہے. بہرحال تبلیغ جو ہے وہ بھی ایک دین کا حصہ ہے. بہرحال جو یہاں بڑی بڑی بلڈنگیں ہیں ان میں جو مسجدیں بنی ہوئی ہیں, اگر آگے صفے نظر آتی ہیں حرم کی, پھر نماز ہو جائے گی. موقعہ اور غیر موقعہ کے پڑھنے میں کوئی فرق نہیں ہے. عورتیں مردوں کے آگے نماز نہ پڑھا کریں. محمد شریف صاحب نے سلام کہا, بڑی مہربانی. پورے مسجد الحرام میں اگر امام کعبہ کے پیچھے نماز پڑھیں, چونکہ اکیلے پڑھو تو 1,00,000 ہے, محلے کی مسجد میں 25,00,000 ہے, جامع مسجد میں 27,00,000 ہے, اس لیے یہ 27,00,000 ہو جاتا ہے. حجر اسود کا بوسہ نے اشارہ کرے, وہی بھی بوسے کے کیا مقام ہے, وہ شفاعت کرے گا. عمرے کی نیت کرنے کے لیے وضو کرنے گئی تو دھبا تھا, لیکن بعد میں نہیں ہوا, کوئی بات نہیں, یہ کوئی بیماری کی وجہ سے ہے. میرا بیٹا بیماریوں کا شکار, اللہ شفا عطا فرمائے, اللہ ہر بیمار پہ رحم فرمائے. اللہم اشفنا واشف مرضانا ومرض المسلمین. مسجد کے باہر لوگ صفے بنا کے کھڑے ہو جاتے ہیں, اگر اگلی صفے نظر آ رہی ہیں تو نماز ہو جاتی ہے.
الله أكبر.